السلام علیکم گائز، یہ ہم پہنچ گئے، یہ ہمارا ہوٹل ہے، یہ دیکھیں، یہ یہاں پر یہ جھیل کے قریب ہے اور یہ نہر بہہ رہی ہے، بہت سردی ہے، اللہ اللہ، میں آپ کو دکھاتی ہوں، ہماری حالت بڑی وہ ہے گروپ، اور موسم کا تو میں جتنی تعریف کروں اتنی کم ہے، یہ اوپر دیکھیں یہ خوبصورت بادل، یہ اور یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، اور یہاں پر یہ ہماری ٹیم ہے، اور یہ پیچھے کا بھی منظر میں تھوڑا سا آپ کو دکھا دیتی ہوں، یہ دیکھیں بہت اچھا ہے، یہ دیکھیں بہت خوبصورت ہے، یہ دیکھیں